آئیے ہم اور آپ مل کر بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں درود پاک کا نذرانہ اور ہدیہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا وحبیبنا ومولانا محمد وبارک وسلم، صلو علیہ الصلاة وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نعت پاک کے دو اشعار بطور نذرانہ عقیدت و محبت بارگاہ رسالت میں پیش کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، سماعت فرمائے۔ قربان میں ان کی بخشش کے، قربان میں ان کی بخشش کے، مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، قربان مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، بل مانگے دیا اور اتنا دیا، بل مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں دامن میں ہمارے سمایا نہیں، ایمان ملا ان کے صدقے، ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے۔ وہ کیا ہے جو ہم ان کا تشیار کریم ہے، مائل بکرم ہی رہتے ہیں، جب یاد کیا اے صلی اللہ، جب یاد کیا اے صلی اللہ، وہ آ ہی گئے تڑپایا نہیں، جو اب یاد کیا صلی اللہ، وہ آ ہی گئے تڑپایا نہیں۔ آخری شعر سماعت فرمائیں۔ وہ رحمت کے مفہوم سمجھ لو، رحمت کا وہ رحمت کیسی رحمت ہے، مفہوم سمجھ لو رحمت کا، اس کو بھی گلے
سے لگایا ہے اس کو بھی گلے سے لگایا ہے جسے اپنا کسی نے بنایا نہیں اس کو بھی گلے سے لگایا ہے